बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 मार्च 2021 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लाता है ऑथेंटिक खबरें। तो सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक बर वक्त नोटिफिकेशन पहुँचे। आज का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा, इसमें शामिल होंगी बहुत सी अहम खबरें, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं शाम की पहली खबर के साथ। आलमी बरादरी की जानिब से सऊदी तेल तनसीबात पर हमले की शदीद मजम्मत। मशरकी सऊदी अरब की तेल तनसीबात पर इतवार को होने वाले हमले के बाद आलमी बरादरी की जानिब से इस कदम की शदीद मजम्मत की गई। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब का कहना है कि रास तनोरा पर ड्रोन हमला और अरामको के रहायशी इलाके पर मिसाइल हमले की कोशिश से तवानाई की आलमी तरसील को हदफ बनाया गया है। रास तनोरा दुनिया की सबसे बड़ी तेल की बंदरगाहों में से एक है और अरामको कॉम्प्लेक्स दुनिया भर में इस कारकुन और उसकी फैमिलीज रहायश पजीर हैं। खलीज ताउन कौंसिल के सेक्रेटरी जनरल नाइफ अल हजरफ का कहना है कि इन हमलों ने न सिर्फ सऊदी अरब की सलामती और इक्तसादी सलाहियतों को हदफ बनाया है बल्कि आलमी मौशत की तेल की तरसील के असाबी मरकज़ और आलमी तवानाई की सिक्योरिटी को भी निशाना बनाया है। बहरीन ने भी सऊदी तेल तनसीबात पर हमलों की शदीद मजम्मत की है और कहा कि ये हमले बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी हैं। मस्जिदुल हरम में 1 करोड़ ज़ायरीन को मुख्तलिफ सहूलतों की फराहमी। उम्रा बहाली के बाद से लेकर अब तक 1 करोड़ उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों को मुख्तलिफ सहूलतें फ्राहम की गई हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया ने कहा कि 17 सफ़र से 22 रजब तक 27 लाख 54,000 उम्रा ज़ायरीन और 8 मिलियन नमाजियों को मस्जिदुल हरम में मुख्तलिफ सहूलतें दी गई हैं। इंतज़ामिया ने कहा कि हरम मक्की शरीफ के ज़ायरीन और नमाजियों को इंतज़ामिया की तरफ से मुख्तलिफ सहूलतें फ्राहम की जा रही हैं। हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया के मुताबिक उम्रा के मनासिक के अलावा फ़र्ज़ नमाज़ों की अदायगी के ख्वाहिशमंद एतमन्ना एप्लीकेशन के ज़रिए हासिल कर सकते हैं। कम आमदनी वाले ख़ानदानों को एक दिन में 1000 खाने के पैकेट तकसीम। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में एक खैराती इदारा कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले गरीब ख़ानदानों में एक दिन में 1000 खाने तकसीम कर रहा है। रियाद के गवर्नर शहजादा फैसल बिन बिंदर बिन अब्दुल अजीज़ का कायम करदा खैरात प्रोग्राम इस बात को यकीनी बनाने में मदद करता है कि सऊदी अरब के दारुल हुकूमत में कम आमदनी वाली फैमिलीज़ को एक दिन में 2 भरपूर सेहतमंद और मतवाज़न खाने तक रसाई हासिल हो। खैरात प्रोग्राम के जनरल सुपरवाइज़र अब्दुल्ला अल सबाई ने अरब न्यूज़ को बताया कि प्रोग्राम का आगाज़ 2018 में बैंक्वेट हॉल, शादियों और दीगर इवेंट से बचा हुआ खाना इकट्ठा करने के एक ज़रिए के तौर पर किया गया था। उन्होंने कहा कि हमारी टीम इन इवेंट से बचा हुआ खाना इकट्ठा करेगी, साफ़ सुथरा पैकेज बनाएगी और ज़रूरतमंद अफराद को तकसीम करेगी। लेकिन जब कोरोना की वजह से इन बड़े पैमाने पर होने वाले इज्तिमात को बंद किया गया तो फौरी तौर पर एक ऐसा हल तलाश किया जिससे ये यकीनी बनाया जा सके कि इन ख़ानदानों को बेआसरा नहीं छोड़ा जाएगा। जनरल सुपरवाइज़र ने कहा कि रियाद के गवर्नर की इजाज़त से खैरात प्रोग्राम ने तंजीम अल मलून से ताल्लुक़ रखने वाले किचन के साथ पेशा वराना ताल्लुकात इस्तवार किए, जिन्होंने ज़रूरी खाना पकाने के लिए 7 सऊदी ख़वातीन को मुलाजिम रखा हुआ है। कोरोना SOP तफ्तीशी मुहिम तेज़ की जाएगी। वज़ारत दाखिला। सऊदी वज़ारत दाखिला के तर्जुमान एक बार फिर कहा है कि बाज़ मुल्कों में वबा को फैलने से रोकने के लिए कर्फ्यू, लॉकडाउन और मुख्तलिफ़ किस्म की सरगर्मियों पर पाबंदी जैसे इक़दाम किए जा रहे हैं। सऊदी अरब में तमाम हिफाजती इक़दाम को वबा को फैलने से रोकने के लिए किए गए हैं और किए जा रहे हैं। ये सब मुअस्सर हैं। सऊदी इदारे कोरोना के केसेस का बगौर जायज़ा लेते रहते हैं। सऊदी वज़ारत दाखिला के तर्जुमान तलाल अल शहलूब ने गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस में दरियाफ़्त किया गया कि सऊदी अरब कोरोना से बचाव के लिए सख्त हिफाजती इक़दाम क्यों नहीं कर रहा। सबक वेबसाइट के मुताबिक अल शहलूब ने कहा कि हर मुल्क के हालात दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। सऊदी अरब की क़यादत समझदार और हमारा मुआशरा वो होशमंद है। हमारी क़यादत लोगों की ज़रूरत को समझकर इक़दाम करती है। सिक्योरिटी और सेहत के बहादुर एहलकारों के ताउन से आगाही मुहिम का एहतमाम किया जा रहा है। तर्जुमान ने बताया कि कोरोना SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए तफ्तीशी कार्रवाई की जा रही है। जल्द तफ्तीशी मुहिम को मज़ीद तेज़ कर दिया जाएगा। सिक्योरिटी इदारों में स्पेशल फोर्स SOPs की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई के लिए तैनात की जा रही है। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमारे यहाँ ज़्यादातर खिलाफ वर्जियाँ हिफाजती मास्क ना पहनने और हद से ज़्यादा लोगों के इकट्ठे होने की हैं। एक हफ्ते के दौरान इस हवाले से 41,000 से ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गई हैं। सबसे ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ रियाद रीजन में हुई, जबसे कम खिलाफ वर्जियाँ जज़ान रीजन में रिकॉर्ड की गई हैं।
کچھ بڑھتے ہیں آپ کے سوالات جوابات کی طرف۔ کفیل دوسری جگہ ٹرانسفر کے لیے انکار کرے تو کیا کرنا چاہیے؟ سعودی عرب میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے نافذ پابندیوں کے خاتمے کے بعد حالات معمول پر آ رہے ہیں۔ کورونا کے نئے کیسز میں بھی کمی جاری ہے۔ اسی سلسلہ میں بین الاقوامی پروازوں کی جو بحالی ہے وہ بھی مرحلہ وار جاری ہے۔ فی الوقت جو 20 ملکوں کے ممالک پر پابندی ہے، اس حوالے سے کل وزارت داخلہ سے جب سوال کیا گیا کہ کیا کورونا ویکسین لگنے کے بعد ٹریول کر سکتے ہیں، تو ان کا کہنا تھا کہ متعلقہ ادارے صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں، جیسے ہی کوئی حتمی فیصلہ ہوگا سرکاری طور پر عوام الناس کو اطلاع کر دی جائے گی۔ فی الوقت موجودہ صورتحال کے حوالے سے سامعین نے اپنی مشکلات اور مسائل سے متعلق مزید سوالات بھیجے ہیں، ان میں سے کچھ کے جوابات دیے جا رہے ہیں۔ غلام حسین کا سوال ہے کہ میں کمپنی میں 3 سال سے پہلے نقل کفالہ کرایا تھا، جبکہ ملازمت کا معاہدہ 2 سال کا تھا۔ اب 3 سال میرے پورے ہو گئے ہیں، میں چاہتا ہوں دوسری جگہ ٹرانسفر کروا لوں، مگر کمپنی والے کفالہ نہیں دے رہے، حالانکہ پہلا ویزا ان کا نہیں تھا۔ سعودی عرب میں قانون محنت کے مطابق کفیل کو یہ حق ہے کہ وہ اپنے کارکن کو کفالت کی تبدیلی کی اجازت دے یا نہیں، تاہم اس کے لیے ضروری ہے کہ کارکن جس ویزے پر ہو وہ اسی کفیل کا ہونا چاہیے جس پر کارکن سعودی عرب آیا تھا۔ اس صورت میں اگر آجر اپنے کارکن کی خدمات ختم ہونے کے بعد اسے دوسری جگہ کام کرنے کے لیے ریلیز یعنی کفالت کی تبدیلی کی اجازت دینے یا نہ دینے کا حق رکھتا ہے۔ اگر کارکن کسی اور کے ویزے پر سعودی عرب آتا ہے، اس صورت میں کفیل کو یہ حق نہیں ہوتا کہ وہ اس کی سروسز ایگریمنٹ ختم ہونے کے بعد اس کی رضامندی کے بغیر فائنل ایگزٹ لگائے۔ تاہم اگر کوئی ایسی غیر قانونی خلاف ورزی ریکارڈ کی گئی ہو جس پر سزا کے طور پر کارکن کو فائنل ایگزٹ پر بھیجنا پڑ رہا ہو، تو اختیار اس کو کفیل کو حاصل ہوگا، تاہم اس کے لیے عدالتی فیصلہ ضروری ہوگا۔ جیسا کہ آپ نے کہا آپ کا معاہدہ 2 سال کا تھا، اب 3 سال ہو چکے ہیں۔ اس صورت میں آپ کو چاہیے یا تو فوری طور پر معاہدے کی تجدید کریں، اگر نہیں کرانی تو اس صورت میں لیبر کورٹ سے رجوع کر کے، جس کے لیے آپ سفارت خانہ ریاض یا جدہ میں قونصلیٹ کے شعبہ ویلفیئر سے رجوع کر کے انہیں درخواست دے کر ان سے مدد طلب کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے خلاف کسی قسم کا مقدمہ نہیں تو اس صورت میں آپ کی کمپنی اس بات کی پابند ہوگی کہ وہ آپ کی مرضی کے بغیر آپ کو خروج نہائی پر نہ بھیجے۔ اگر آپ کفالت کی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں تو وہ لینا بھی آپ کا قانونی حق ہے۔ انفو ٹی وی کے ایک سامعین نے سوال کیا ہے کہ خروج عہدہ پر گئے ہوئے شخص کے کفیل کی موت ہوگی، اب اس کی واپسی کیسے ہوگی؟ سعودی عرب میں وراثت کے قانون میں کسی بھی سعودی شہری کے موت ہونے کی صورت میں اس کے ورثاء کو عدالت میں پیش ہو کر اپنا ایک نمائندہ مقرر کرنا ہوتا ہے، جسے تمام ورثاء کی جانب سے محدود فیصلے کرنے کا اختیار دیا جاتا ہے۔ قانونی وارث کے ذمہ متوفی شخص کے نام سے کاروباری معاملات کے علاوہ غیر ملکی کارکنوں کے معاملات کی نگرانی بھی ہوتی ہے، جو کارکنوں کے اقاموں کی تجدید، ان کے ایگزٹ ٹرینٹی ویزوں وغیرہ کے کام نمٹاتا ہے۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے خروج عہدہ پر گئے ہوئے شخص کے کفیل کا، تو واپسی کیسے ہوگی؟ تو اس صورت میں اگر آپ کے خروج عہدہ کی مدت باقی ہے تو کوئی مشکل نہیں، آپ پہلی دستیاب فلائٹ کے ذریعے آ سکیں گے۔ اس کے بعد کفیل کے ورثاء سے مل کر اپنے باقی قانونی معاملات مکمل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا ویزا ختم ہو چکا ہو تو اس صورت میں جب تک آپ کے کفیل کا کوئی قانونی وارث یا نمائندہ آپ کا خروج عہدہ نہیں بڑھائے گا، آپ کی واپسی مشکل ہوگی۔ اس صورت میں یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے کفیل کے نمائندے سے رابطہ کریں جو معاملات کو درست قانونی شکل دینے میں آپ کی مدد کرے گا۔ بڑھتے ہیں مزید خبروں کی طرف۔ UAE میں متعدد شعبوں میں جلد ہزاروں نوکریاں نکلیں گی۔ کورونا کی وبا نے متحدہ عرب امارات کے کاروباری اور تجارتی حالات کو بھی تقریباً 1 سال تک بری طرح متاثر کیا ہے، جس کے نتیجے میں لاکھوں افراد بے روزگار ہوئے اور لاکھوں ایسے تھے جن کی تنخواہیں کم کر دی گئیں۔ اس معاشی بحران کی زد میں ہزاروں پاکستانی انڈینز بھی آئے، تاہم گزشتہ فروری کے مہینے میں اماراتی مارکیٹ میں بہتری نظر آئی، جس کے بعد لوگوں کو نوکریوں سے نکالنے کا سلسلہ بند ہو گیا ہے اور نئی ملازمتیں بھی پیدا ہو رہی ہیں۔ IHS مارکیٹ کی جانب سے ریلیز کردہ منتھلی پرچیزنگ مینیجر انڈیکس کے ذریعے بتایا گیا کہ فروری کا مہینہ کاروباری لحاظ سے بہترین ثابت ہوا۔ اب UAE میں تجارتی فرمز ان کے حالات بہتری کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ اس ماہانہ سروسز کے مطابق سیلز کا حجم بھی بڑھا ہے اور گزشتہ 6 مہینے کے دوران کمپنیوں کے خسارے کی وجہ سے ملازمین کو فارغ کرنے کا جو سلسلہ تھا وہ بھی ختم ہو گیا۔ کاروبار میں حالات میں بہتری کے ساتھ ہی اب دبئی ایکسپو کا انعقاد بھی اکتوبر 2021 میں ہو رہا ہے، جس سے پہلے مزید نئے کاروبار اور ملازمتیں پیدا ہوں گی جو معیشت اور مارکیٹ کو تیزی سے بہتری کی جانب لے جائیں گی۔ العلا کی ترمیم شدہ سڑکوں پر سیر کے لیے بکنگ۔ العلا رائل اتھارٹی نے قدیم شہر سیاحوں کے لیے کھول دیا۔ 3 سال پہلے مینٹیننس کی غرض سے بند کر دیا گیا تھا۔ اخبار 24 کے مطابق قدیم شہر کی پکی اینٹوں سے بنی حجری عمارتوں میں ترمیم کی گئی ہے۔ یہ العلا کے 4 تاریخی مقامات میں سے ایک ہے۔ سال بھر سیاح اسے دیکھنے کے لیے آتے تھے۔
ترمیمات کے بعد یہاں 4 نئے ریسٹورنٹ کھول دیے گئے ہیں، جبکہ بدوؤں کی دستی مصنوعات کی نمائش کے لیے ایک حصہ مخصوص کیا گیا ہے۔ بازار اور تفریحی سرگرمیوں کا بھی انتظام موجود ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔